بولے والا جی چروتنی روڈ یعقوب آباد شاہ ذکریہ قبرستان کے قریب نامعلوم افراد نے ایک شخص کو فائر کر کے قتل کر دیا، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بورے والا چیچا وطنی روڈ یعقوب آباد شاہ ذکریہ قبرستان کے قریب نامعلوم افراد نے ایک شخص کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ نامعلوم افراد موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ فائر مقتول کے پیٹ میں لگے، ریسکیو نے لاش کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال بورے والا منتقل کر دیا، جبکہ مقتول کی شناخت غلام عباس سکنا 423 EB کے نام سے ہوئی۔